حکومت اور پی ٹی آئی مذاکرات کے لیے آمادہ ہو گئے اور وزیر اعظم شباز شریف نے حکومتی تاز کے ممبران پر مشتمل مذاکراتی کمیٹی تشکیل دے دی ہے وزیر اعظم کی تشکیل کردہ کمیٹی میں نائب وزیر اعظم ساک ڈار سیاسی امور کے مشیر رانا ثنا اللہ سینیٹر عرفان صدیقی جبکہ پیپلز پارٹی سے راجہ پرویز اشرف اور نوید کمر بھی کمیٹی کا حصہ ہیں اس کے علاوہ حکومت کی تازی جماعت ایم کیو ایم کے چیئرمین خالد مقبول صدیقی اس سے کام پاکستان پیپلز پارٹی سے علیم خان مسلم لیگ کاف سے چودھری سالک اور بلوچستان عوامی پارٹی سے سردار خالد مکسی شامل ہیں اس موقع وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ ملکی سلامتی اور قومی مفاد کو مقدم رکھا جائے گا اور پاکستان ہے تو ہم سب ہیں انہوں نے مذاکرات سے متعلق سپیکر قومی اسمبلی کی کاوش کو بھی سراہا واضح ہے کہ گزشتہ رات پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین پیرسور گور نے سپیکر قومی اسمبلی یاد صادق سے مذاکرات کے لیے اپنا کردار ادا کرنے کی استدعا کی تھی بعض سپیکر قومی اسمبلی نے زیادہ سے حکومتی مذاکراتی کمیٹی تشکیل دینے کی درخواست کی اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے یاد صادق کا کہنا تھا کہ سیاسی عدم استحکام ختم ہونا چاہیے اور مسائل کا حل مذاکرات میں ہے اور حکومت معاملات کا حل چاہتی ہے اور یہ سیاسی عدم استحکام ختم ہونا چاہیے انہوں نے کہا کہ بیرسٹر گور نے سپیکر کے بطور کسٹوڈین آف دی ہاؤس کے دار کو تسلیم کیا ہے جبکہ بیرسٹر گور کی مذاکراتی کی میڈی کی تشکیل کو بھی سرا ہے واضح ہے کہ دو روز کے بعد اسپیکر قومی اسمبلی یا صدق اور اپوزیشن کے درمیان مذاکرات کے لیے اپنی خدمات پیش کرتے ہوئے کہا تھا کہ اختلافات ختم کرنے کے لیے بات چیز ضروری ہے اور اس کے لیے میرا دفتر حاضر ہے بعض خواجہ اسف نے قومی اسمبلی کے دوران کہا تھا کہ شیر عبد المرت نے جو بات کی ہے یہ ٹھڑی ہوا کا ایک جھونکا ہے وزیر مشیر رانا صلاح نے اپنے خطاب میں کہا تھا کہ حکومت اور پوزیشن کے دوران مذاکرات تک سسٹم آگے نہیں چل سکتا اور سیاسی استحکام سمیت اس کے علاوہ کوئی حل نہیں اور سیاسی لوگ بیٹھ کر ہی مذاکرات کا حل چاہتے ہیں پی ٹی آئی کے سیکٹری اطلاعات نے کہا ہے کہ حکومت غیر سنجیدہ ہے اور عام کار سے سیول نافرمانی کی تحریک بھی شروع کریں گے دیکھتے ہیں کہ مذاکرات کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں ایک اور بھی آئینی مہرین کا کہنا ہے کہ ملٹری کورٹ سے سزائی یاسم مزمان آرمی چیف کے روبرو اپیل دائر کر سکیں گے امید ہے کہ یہ سارے معاملات کا حل نکال لیا جائے گا اور پھر ملک کو صحیح پٹلی پر چلا دیا جائے گا